السلام عليكم ناظرين ناظرين، میرے چینل کا نام کرشمن ظہور ہے اور میں ہوں ظہور لائن، اور میں ابھی بیٹھا ہوں گرین لائن اے سی اسٹینڈرڈ ٹرین، اور ابھی ہمیں صبح صبح ایک باکس ملا ہے، ابھی ہم اس کی اوپننگ کرتے ہیں۔ ابھی اور دیکھتے ہیں، اور باکس نکلا اور یہ دیکھتے کیا نکلا۔ ابھی ہم اس کو سائڈ میں رکھتے ہیں، سب سے پہلے ایک اس میں سے چھوٹا سا کنگا نکلا، اس میں سے چھوٹا سا کنگا نکلا، اس کو سائڈ میں رکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں آپ، دیکھتے ٹوتھ برش، ٹوتھ پیسٹ، چھوٹا سا ہے ٹوتھ پیسٹ۔ یہ کیا ہے، ریزر ہے، یہ اور ریزر ہے۔ آپ کو اتنی ساری چیزیں دکھائیں گے، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔